السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلام دري ديوان أيوب يوتيوب قناة تمام دوستو مرحبا محمد مرحبا السلام. كل وقت سواد في مكة من كلام دري محمد تمام دوستو كل يوم هماري دعاء هي كي آپ جہاں بھی رہے خوش رہے ما شاء الله يوتيوب كي الله کا گھر اور طواف ہو رہا ہے اور بہت رش ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دیکھیں بہت رش ہے اللہ پاک آپ کو یہاں کے زیارات کرائے آپ ہمارے چینل قلندری دیوانے یوٹیوب کو آپ سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹس کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بار بار نوے تو نوہ ملتا رہے ماشاءاللہ بہت پیارا اور خوبصورت نظارہ بہت ہی پیارا خوبصورت دلوگ اور بہترین جگہ سبحان اللہ اللہ کا گھر ہماری یہی دعا ہے آپ تمام دوستوں کے لیے آپ آئیں عمرہ کریں اللہ کے گھر کا زیارات کریں طواف کریں اور مکہ مدینہ کے زیارات کریں اللہ پاک آپ کو یہاں لے آئے ہماری دل سے دعا ہے بہت رش ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا بہت بڑا رش ہے ہم اس وقت دوسری منزل پہ ہیں اور نیچے آپ کو یہ دکھا رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ پاک آپ کو یہاں اس جگہ کے زیارات کرائے آمین سبحان سبحان اسپیشلی دعا کیا ہے آپ کے لیے اللہ پاک آپ کو اولاد نبی عطا فرمائے آمین آمین آپ ہمارے لیے بھی دعا کریں آمین جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا اللہ پاک میرے بیٹے بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے اور میرے جتنے بھی دوست ہیں اللہ پاک سب کو عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سبحان اللہ اس وقت ہم نے عصر کا نماز پڑھا ہے عصر کے نماز پڑھ کے ابھی فارغ ہوئے ہیں تو سب دوستوں کے لیے ہم نے دعا کیا ہے سب دوستوں کے لیے تاکہ جہاں جہاں بھی ہمارے دوست رہتے ہیں رہیں سب کے لیے ہماری یہی دعا ہوتی ہے کہ اللہ پاک آپ کو اس مقام پہ لے آئے اور یہ جگہ دکھائے کیونکہ یہ دنیا کے سب سے اہم جو ویڈیو ہوتے ہیں مکہ مدینہ کے زیارات ہوتے ہیں اور ہر وقت جب ہم ویڈیو بناتے ہیں تو ہر وقت آپ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ آپ یہاں آئیں زیارات کریں اللہ آپ کو یہ مقام پہ لے آئے جیسے ہم آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں اس کے بعد پھر آپ ہمارے لیے دعا کریں ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت نظارہ یہ دیکھیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت رش ہو گیا ہے بہت رش ہو گیا یہ دیکھیں ماشاء اللہ ابھی الحمدللہ ہم نے عمرہ کر لیا ہے بال بھی کٹوا لیے ہیں اور بس باقی احرام اتارنا ہے نہا کر ابھی ہم اس وقت جب سے آئے ہیں تو اس وقت حرم پاک میں ہیں ابھی ہم جانے کی تیاری کر رہے ہیں انشاءاللہ پھر آئیں گے مغرب کو مغرب اور عشاء یہاں پڑھ کے پھر ہمارا گاڑی جائے گا مدینہ کی طرف انشاءاللہ رات کو 2-3 بجے مدینہ پہنچ جائے گا فجر کی نماز ہم مدینہ پڑھیں گے اور نماز جمعہ مدینہ میں پڑھ کے پھر ہم روانہ ہو جائیں گے واپس اپنی منزل مقصود پہ آپ دعا کیجیے گا اللہ پاک ہمیں خیریت سے لے جائے جہاں سے آئے ہیں اسی جگہ پہ صحیح سلامت ہم پہنچ جائیں یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت رش
سبحان سبحان بڑی دور دراز سے دنیا کے لوگ آئے ہوئے بہت دور دراز سے دنیا سے لوگ آئے ہوئے ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ پاک آپ کو یہ مقام یہ جگہ ضرور دکھائے گا ہماری دل سے دعا ہے اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹس کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت ملتا رہے اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے خوش رکھے آباد رکھے شاد رکھے ہمارے دل سے یہی دعائیں ہیں آپ کے لیے جس کو بلاتا ہے سب ذریعے وسیلے بن جاتے ہیں پیسہ ہونے کی بات نہیں ہوتی صرف بات ہوتی ہے نصیب جب نظر کرم ہوتا ہے تو سرکار بلا لیتے ہیں ہم بھی یہی دعا کر رہے ہیں آپ کے لیے آپ آئیں عمرہ کریں اللہ کے گھر کا طواف کریں صفا مروہ کریں مدینہ میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا زیارات آپ جائیں وہاں جیسے میں ابھی آپ کے لیے دعا کر رہا ہوں آپ بھی اگر اپنے دوستوں کے لیے ہمارے لیے ضرور دعا کیجیے گا اللہ آپ کو خوش رکھے کلندری دیوانے یوٹیوب چینل یہ ہمارا چینل ہے آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے اگر چینل پر آپ نئے آئے ہیں تو بیل کو بھی ضرور دبانا ہے تاکہ آنے والا ویڈیو آنے والا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے اور آپ اسی وقت ہمارا ویڈیو کھول کر دیکھیں اس کو لائک کریں لائک لازمی کرنا ہے یہ ہماری ریکویسٹ ہے آپ سے دیکھ تو لیتے ہیں آپ ویڈیو ماشاء اللہ ہمارا لیکن آپ کی طرف سے کوئی لائک نہیں آتا کوئی کمنٹس نہیں آتا لیکن کوشش کیا کریں آپ کمنٹس بھی کیا کریں لائک بھی کیا کریں تاکہ آپ کے لیے ہم جو محنت کر رہے ہیں اور محنت کا جو پھل ہے یہ آپ کی وجہ سے آپ دوستوں کی وجہ سے الحمدللہ اللہ پاک لاکھ لاکھ شکر ہے اللہ میاں ہمیں یہ پھل جو ہے ابھی وہ دے چکا ہے دے رہا ہے ماشاء اللہ سبحان ٹھیک ہے میرے پیارے دوستوں ابھی ہم ویڈیو کا اینڈ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ آپ کے لیے وہ ایک بار پھر دعا کر رہے ہیں اللہ پاک آپ کو اس جگہ پہ لے آئے اس مقام پہ لے آئے اپنی آنکھوں سے آ کر دیکھیں اور اپنے دوستوں کے لیے دعا کریں کلندری دیوانے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت ملتا رہے دعاؤں کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا اللہ آپ خوش رکھے آباد رکھے شاد رکھے جہاں بھی رہیں خوش رہیں کلندری دیوانے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹس کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت ملتا رہے